अस्सलाम वालेकुम, नमस्कार, सत श्री अकाल एंड गुड इवनिंग। मैं हूँ आरज़ू काज़मी और आप देख रहे हैं ज़रा सोचिए। बिल्कुल जी, ज़रा सोचिए की सेकंड वीडियो के साथ हम हाज़िर हैं और आज हम बात करेंगे ज़रा माइनॉरिटीज़ की। पाकिस्तान की बात करेंगे, पाकिस्तान में जो माइनॉरिटीज़ हैं, उसकी बात करेंगे और हम आपसे ये भी समझने की, आपसे पूछने की थोड़ी-सी हिम्मत करेंगे कि आपने यानी कि पाकिस्तान में रहने वाले लोगों की मैं बात कर रही हूँ, पाकिस्तान की मैं बात कर रही हूँ और हमारे यहाँ जो मुस्लिम कम्युनिटी है यानी जो मुस्लिम्स हमारे यहाँ रहते हैं जो कि एक बहुत बड़ी तादाद मुस्लिम्स की है, उनसे मैं बात करना चाह रही हूँ। अब मुझे नहीं मालूम कितने लोग मुझे सुनेंगे, कितने लोग मुझे नहीं सुनेंगे, कितने लोग इस वीडियो को बीच में से ही बंद कर देंगे, लेकिन बहरहाल कहीं न कहीं शायद कोई सुन ले। इस उम्मीद के साथ मैं ये वीडियो बना रही हूँ, लेकिन इससे पहले कि हम आगे बढ़ें, आप सबसे रिक्वेस्ट है कि जो-जो हमें देख रहा है, वो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा, अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया अभी तक। खैर, हम आगे बढ़ते हैं और आज हम बात कर रहे हैं माइनॉरिटीज़ की। बिल्कुल जी, पाकिस्तान में माइनॉरिटी का बहुत बुरा हाल है। कभी सोचा है आपने, ज़रा सोचिए कि हमारे यहाँ जब पाकिस्तान बना था उस वक़्त माइनॉरिटीज़ कितनी परसेंटेज जो थी वो माइनॉरिटीज़ की थी? कितने परसेंट माइनॉरिटीज़ उस वक़्त मौजूद थे किसी भी दूसरे रिलिजन के, चाहे वो पारसी हों, चाहे वो क्रिश्चियन हों, चाहे वो हिंदू हों, सिख हों या किसी भी मज़हब से उनका ताल्लुक हो। आज आप देखिए और चेक कीजिए कि कितने लोग रह गए हैं। कराची में एक पारसी कंपाउंड हुआ करता था। मैंने क्योंकि कराची से स्कूलिंग मेरी कराची की है, वो पारसी कंपाउंड में मेरी फ्रेंड्स रहती थीं, मेरे दोस्त रहते थे और अब वो पारसी कंपाउंड खाली है। कहाँ गए वो सब लोग? कभी सोचा है आपने? ज़रा सोचिए, वो सब लोग कहाँ चले गए? इसके साथ-साथ जैसे मैंने पहले कहा कि पहले बहुत ज़्यादा माइनॉरिटी के लोग जो थे वो पाकिस्तान में थे और अब वो तादाद घट के बहुत ही कम रह गई है, शायद 2% रह गई है। या शायद 3% बहुत भी अगर हुई तो। आपने कभी सोचा है कि वो सब लोग कहाँ चले गए? क्या वो मुल्क छोड़ के चले गए? अगर चले गए तो क्यों? क्या वो सब लोग कोई जैसे कहा जाता है कि किसी को जॉब चाहिए थी तो वो किसी कंट्री में चला गया, किसी को जॉब चाहिए थी, कोई पढ़ने चला गया। तो ये सब लोग अचानक इतनी बड़ी तादाद में बाहर जॉब करने चले गए, इतनी बड़ी तादाद में पढ़ने चले गए, कहाँ गए ये लोग? और क्या आपने सोचा है कभी कि मियाँ मिट्ठू को अरेस्ट क्यों नहीं किया जाता? जो हिंदुओं की बच्चियों को उठा के ले जाता है और हर साल 1000 से ज़्यादा बच्चियाँ जो हैं उनको ज़बरदस्ती उनके घरों से उठा लिया जाता है और उनकी शादियाँ मुसलमानों से करवा दी जाती हैं, उनको कलमा पढ़ा दिया जाता है, ज़बरदस्ती उनका रिलिजन चेंज करवा दिया जाता है। उनके माँ-बाप रोते रहते हैं, उनके माँ-बाप दुहाइयाँ देते रहते हैं, लेकिन किसी को शर्म नहीं आती, किसी को फ़र्क नहीं पड़ता। ऐसा क्यों है? ज़रा सोचिए कि ऐसा क्यों है? आखिर हम लोगों को वो बच्चियाँ अपनी बहनें या अपनी बेटियाँ क्यों नहीं लगती? और नहीं लगती तो उसका मतलब है कि ज़रूर कुछ ना कुछ खोट हमारे अंदर है, उनके अंदर नहीं। वरना होना तो यही चाहिए कि हमें उनका भी उतना ही दर्द हो, उनके लिए भी उतना ही हमारा दिल दुखे जितना किसी मुसलमान के घर से अगर कोई बच्ची गायब हो जाती है, जैसे आजकल एक दुआ ज़हरा एक बच्ची कराची से जो गई है, उसके लिए बहुत बार-बार न्यूज़ दिखाई जा रही है, बार-बार कहा जा रहा है कि जो उसके माँ-बाप पहले उसको ढूँढ रहे थे, बहरहाल वो मिल गई है। अब वो ये कहा जा रहा है अपनी मर्ज़ी से गई है या नहीं गई है, उसकी एज भी 15 साल बताई जा रही है, यानी कि 15 इयर्स उसकी एज है, लेकिन ख़ैर उसने 18 इयर्स बता के शादी की है, अपनी मर्ज़ी से की है या ज़बरदस्ती की है, ये सब कुछ कहानियाँ चल रही हैं मीडिया में। लेकिन कभी आप लोगों ने सोचा है कि हिंदू कम्युनिटी की और क्रिश्चियन कम्युनिटी की जो 1000 से ज़्यादा बच्चियाँ उठा ली जाती हैं सिंध में, केपीके में, पंजाब में, वहाँ पे क्यों ये हमारा टीवी चैनल नहीं दिखाते? क्यों हमारे टीवी चैनल्स पे डिस्कस नहीं किया जाता? क्यों हम इस बारे में बात नहीं करते? हमारे बड़े-बड़े पॉलिटिशियंस और कई दूसरे लोग जो हैं, उनके साथ इन लोगों की पिक्चर्स होती हैं मियाँ मिट्ठू के साथ। आखिर मियाँ मिट्ठू को अरेस्ट क्यों नहीं करते? कभी सोचा है आपने? ज़रा सोचिए कि आखिर मियाँ मिट्ठू और इस तरह के लोगों के ऊपर किसका हाथ है, किसका आशीर्वाद है, जो वो इस किस्म की हरकतें करते हैं? हम अपने मुल्क को क्या बनाते जा रहे हैं? हमें बहुत तकलीफ होती है जब कश्मीर में कुछ हो, हमें बहुत परेशान हो जाते हैं जब इंडियन मुस्लिम्स की कोई बात आ जाए। हमें बहुत ज़्यादा हम हर एक के माई-बाप बनते हैं, चाहे दुनिया में किसी जगह भी किसी मुसलमान के साथ कुछ हो रहा हो, हम फ़ौरन वहाँ पे छलांग मार के पहुँच जाते हैं। लेकिन कभी हमने ये सोचा है
کہ ہم خود کیا کر رہے ہیں، ہمارے اپنے ملک میں کیا ہو رہا ہے. ہمیں دوسری ہر جگہ پہ جہاں مسلمان مائنورٹی میں ہیں ہمیں وہاں کی بہت فکر ہے. ہم اس کے اوپر یونائٹڈ نیشن میں بھی پہنچ جاتے ہیں، یو این میں بھی ہمیں چاہے جو مرضی پوچھا ہو ہم اس کے جواب میں کشمیر کشمیر کا گانا گا کر واپس آ جاتے ہیں. چاہے جو مرضی سوال کیا ہو ہم انڈین مسلمز یا کسی اور جگہ کے مسلم یا فلسطین یا کہیں کے بھی مسلم جو ہیں ہم ان کے بارے میں بات کر کے آ جاتے ہیں. لیکن کبھی ہم نے سوچا ہے کہ ان لوگوں کا کیا، جو ہمارے یہاں رہتے ہیں، جو ہمارے ملک میں رہتے ہیں، بلکہ ملک ان کا بھی اتنا ہی ہے جتنا ہمارا، یہ کہنا چاہیے. اور وہ کسی اور ریلیجن کو فالو کرتے ہیں، ان کی مرضی، وہ جس کا جو مرضی ریلیجن فالو کریں اور ان کو بھرپور اجازت ہونی چاہیے اور ان کی رسپیکٹ ہونی چاہیے. لیکن ذرا سوچئے کیا ہم ان کو رسپیکٹ دیتے ہیں؟ ہمارے یہاں کے نیوز پیپرز میں جب کبھی گورنمنٹ ایڈ آتے ہیں جس میں گورنمنٹ کو چاہیے ہوتے ہیں صفائی کرنے والے، یعنی کہ جو سڑک کو صاف کریں، جھاڑو دیں، جو گٹر صاف کریں اور اس قسم کے جو کام کریں، اس میں ہم یہ کیوں لکھتے ہیں کہ صرف نان مسلم ہی اپلائی کرے؟ یہ بات ہم کیوں کہتے ہیں؟ ہم نے کیا سمجھ کے رکھا ہے کہ وہ لوگ صرف ہمارے جھاڑو دینے کے لیے اور گٹر صاف کرنے کے لیے؟ ہمیں اس بات پہ شرم کیوں نہیں آتی؟ ذرا سوچئے ہماری شرم کو کیا ہو گیا ہے، ہمیں کیوں امبیرسمنٹ فیل نہیں ہوتی کہ ہم کسی کی بے عزتی کر رہے ہیں؟ ہم اس میں یہ اسپیشلی یہ کیوں لکھتے ہیں؟ ہمارے جو فلیگ ہے، ہمارا فلیگ جو ہے وہ گرین اور وائٹ ہے، اور کہا یہ جاتا ہے کہ جی جو سفید حصہ ہے وہ ہماری مائنورٹی کا بتاتا ہے، لیکن ہم اس سفید حصے کو بھی گرین کرتے چلے جا رہے ہیں اور اس پہ ہمیں شرمندگی نہیں ہے. ہمارے یہاں جس طرح سے ہمارے ایک جو ہے ہندو کمیونٹی کے ایک صاحب ہیں، انہوں نے مجھے بتایا کہ جی ہاسپٹل میں لے کر گئے تھے اپنے کسی رشتہ دار کو، وہ زخمی ہو گئے تھے، انہیں شاید کوئی چوٹ لگی تھی اور وہ زخمی ہوئے تھے، تو بہت دیر تک ڈاکٹرز نے ان کو ہاتھ نہیں لگایا یہ کہہ کر کہ یہ ہندو ہے. ہمیں یہ بتاتے ہوئے مجھے بہت شرم آ رہی ہے، میں افسوس کر رہی ہوں کہ ہمارے یہاں اس قسم کی ذہنیت کے لوگ موجود ہیں، اس قسم کی ذہنیت کے ڈاکٹرز موجود ہیں جو اس قسم کی باتیں کرتے ہیں. لیکن ذرا سوچئے ہم آخر کیا پڑھا رہے ہیں، ہم اپنے بچوں کو کیا سکھا رہے ہیں؟ جو اسکول اور کالجز سے، جو یونیورسٹیز سے ڈاکٹر، انجینئر، بڑی بڑی ڈگریز لے کے باہر جا رہے ہیں، ان کو ذہن میں ہم کسی بھی دوسرے مذہب سے نفرت سکھا رہے ہیں، اور اس بات پہ ہمیں کوئی شرمندگی نہیں ہے. ہم ان ٹیکسٹ بکس کو بدلنے کی کوشش نہیں کر رہے. ہم اپنے بچوں کو یہ بتا رہے ہیں کہ جی آپ نے اگر جنت میں جانا ہے، وہ جنت جو آج تک کسی نے نہیں دیکھی، وہ جنت جس کا کسی کو نہیں پتا ہے بھی یا نہیں، اور اس بارے میں ہم اپنے بچوں کو سکھا رہے ہیں کہ بیٹا تم نے جنت میں جانا ہے تو تمہیں سر تن سے جدا کرنا ہوگا ہر نان مسلم کا، ہر اس کا جو اسلام کو نہیں مانتا. یہ بات ہم کیوں سکھا رہے ہیں؟ ذرا سوچئے ہم اپنے بچوں کے ذہن میں یہ زہر کب تک لگاتے رہیں گے، کب تک ان کے ذہنوں میں یہ زہر بٹھاتے رہیں گے؟ ذرا سوچئے اس چیز سے چھٹکارا کیسے حاصل کیا جا سکتا ہے؟ کیونکہ جہاں پر آپ نے نہ صرف یہ کہ مدرسے بلکہ مدرسوں کے باہر کی دنیا بھی آپ نے اتنی ہی نفرت انگیز بنا دی ہے، جہاں پہ ہر ایک دوسرے سے ڈرتا ہے، ہر ایک دوسرے سے نفرت کرتا ہے، ہر ایک کو یہ لگتا ہے کہ جی ایسا نہ ہو کہ کل کوئی اٹھ کر میرے اوپر کوئی الزام لگا دے اور میری جان لے لے. یہ ماحول ہم نے پاکستان میں بنا دیا ہے، اور اس ماحول کے رہتے ہم نے بہت سے لوگوں کو جاتے دیکھا، ہم نے بہت سے لوگوں کو دیکھا کہ جن کی جانیں چلی گئیں، لیکن اس کے بعد بھی ہمیں عقل نہیں آئی. ہم نے اپنے اسٹوڈنٹس کو مار دیا، ہم نے اپنے گورنر، پنجاب کے گورنر کی جان لیتے دیکھا، اور جس نے جان لی اس کو ہم نے ہیرو بنا دیا، اس کے اوپر پھول پھینکے گئے، اس کا مزار بنایا گیا. یہ کون سا مائنڈ سیٹ ہم سیٹ کرتے چلے جا رہے ہیں؟ ہم کس طرح کے، ہم سے اچھے تو طالبان ہیں جو اس قسم کی سوچ نہیں رکھتے. ہم نے نہیں سنا کہ وہاں پر اس قسم کی مائنورٹی کے ساتھ اس قسم کی حرکتیں کی جاتی ہوں. آخر یہ کون سا مذہب ہم لے کے اپنا چل رہے ہیں، کون سا اسلام ہم پھیلا رہے ہیں جس سے سن کر لوگ ڈر جاتے ہیں؟ اور پھر بات ہم کرتے ہیں اسلاموفوبیا کی، یہ اسلاموفوبیا ہو رہا ہے، لیکن پاکستان میں کیا ہو رہا ہے وہ ہم ماننے کو تیار نہیں. ذرا سوچئے کہ اس ساری صورتحال سے، ساری سچویشن سے ہم باہر کیسے نکل سکتے ہیں؟ ہم بھی نارمل انسانوں جیسا بیہیویئر کیسے کر سکتے ہیں؟ ہم اپنے آپ کو یہ کیسے بتا سکتے ہیں، کیسے سکھا سکتے ہیں کہ دوسرے کو پوری آزادی ہے کہ وہ جس مرضی جس مذہب کا ہو وہ اس میں رہے، اور اس کی ہمیں رسپیکٹ کرنی ہے.
اگر ہم چاہتے ہیں کہ لوگ ہمارے ریلیجن کی رسپیکٹ کریں تو ہمیں بھی دوسرے کے ریلیجن کی رسپیکٹ کرنی ہوگی. یہ بار بار ایک دوسرے کے اوپر الزام لگا کے مار دینے کا طریقہ جو ہے اور ایک عادت سی جو پڑ چکی ہے پاکستان میں، اس کو ختم کرنا ہوگا. اپنی مائنورٹیز کے فگرز کو دیکھیے، کتنے کم لوگ رہ گئے ہیں. ایسا کیوں ہے؟ ذرا سوچئے ہماری مائنورٹیز کہاں گئی اور ہم نے ان کے ساتھ کیا سلوک کیا. تھینک یو.